अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। क्या हाल हैं जी आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह। दिन का आगाज़ किचन से ही होता है क्योंकि सारे सोए होते हैं। मैं या अर्शी इन दोनों में से पहले उठते हैं। तो आज तो अर्शी पहले उठे हैं क्योंकि जो चिकन अब मैं लेके आई थी रात को उसमें से कुछ ऐसा था जिसके हमने बारबेक्यू करना था। तो अर्शी ने वो चिकन लेके उसको क्लीन करके तो बस मसाला लगाने की तैयारी कर रहे थे। तो ये जो पैकेट हैं इस तरह से पैकेट वो बना के देते हैं। तो मैं फिर उसमें से निकाल के तो अपने पैकेट में शिफ्ट करके तो उनको फ्रिज में रखती हूँ। उसमें से ना ब्लड थोड़ा थोड़ा निकलता रहता है क्योंकि बिल्कुल फ्रेश चिकन होता है ना। तो रात को मैं लाती हूँ तो फिर रात को मैं उनके पैकेट नहीं बनाती, ऐसे ही फ्रिज में रख देती हूँ ताकि जो ब्लड वगैरह निकलना है वो एक दफ़ा निकल जाए। क्योंकि वॉश करने के बाद भी ना वो ब्लड अंदर से निकलता रहता है अगर बिल्कुल आप फ्रेश ही उसको फ्रीज़र में फ्रीज़ कर दें। तो मैं रात को लाऊं तो सुबह करती हूँ, अगर सुबह लाऊं तो शाम को करती हूँ। तो ये सेपरेट अर्शद ने निकाल लिया है। तो वो जो है कह रहे हैं कि मैं मसाला लगाता हूँ। तो मेरे हस्बैंड जो है ना वो बारबेक्यू टिक्का बड़ा मज़े का बनाते हैं। तो जब हस्बैंड किचन में हो तो किचन की हालत भी कुछ ऐसे ही होती है, हर चीज़ जो है ना वो बिखरी होती है। वो कहते हैं कि आप ना इसको समेटना मैं खुद कर लूँगा, लेकिन मुझे उलझन होती है, मैं हर चीज़ को ना साथ साथ ही समेटती हूँ। लेकिन अर्शी जो है ना वो कहते हैं कि नहीं मैं लास्ट पे कर दूँगा, आप टेंशन ना लें। तो बस जी फिर बेगमों ने क्या करना होता है, हस्बैंड जैसे दिल है वो करें। बच्चों को भी उठा दिया, कहा रेडी हो जाएं। और ये हमदान जो है इसने डेस्क चार्जिंग पे लगाना था तो उसे कहा है कि आप ले चलें, आप गाड़ी में ही चार्जिंग लगा लें क्योंकि लेट हो जाएंगे अगर यहाँ इसको चार्ज किया। तो मीठी जो है वो भी रेडी हो चुकी है। पहले ही हम लेट हो गए हैं क्योंकि कारी सर का तो हम भूल ही जाते हैं। जब भी पिकनिक पे जाना हो ना तो ये माइंड से निकल जाता है कि कारी साहब को कॉल कर दिया या कारी साहब ने भी आना है। तो आज भी वो आ गए तो मैंने कहा अच्छा नहीं लगता, वो आ गए हैं तो आप पढ़ लें, तो कारी साहब के पढ़ने के बाद फिर चलेंगे। तो बस ये कारी साहब अभी निकले ही हैं तो हम लोग अपनी तैयारियां जो है हमने ज़ोरों शोर से स्टार्ट कर दी। मीठी जो है वो रेडी हो गई है। मैंने कहा जैकेट पहन लो, तो कह रही है गर्मी लग रही है। मैंने कहा ये तो वहाँ जाके पता चलेगा ना कितनी गर्मी है। तो मीठी को ये हाई नेक पहनाई है। तो ये जो दुबई का मौसम है ना इस टाइम यूएई का, अगर आप अपने बच्चों के साथ फैमिली के साथ यहाँ आना चाह रहे हैं तो ज़ाहिर बात है आप लोग जाएंगे पिकनिक वगैरह के पे बाहर, तो फिर आपको मोटे कपड़े चाहिए। काफ़ी सिस्टर पूछती हैं ना कि हम कौन से अभी ड्रेस लेके आएँ। तो सलार ने भी देखें वूल की शर्ट पहनी है, तो सब ने गर्म कपड़े ही चलते हैं। घर के अंदर अगर आपने रहना है ना तो फिर आपको ज़रूरत नहीं है। वो भी जैसे अब सलार और अर्शी तो अभी तक एसी चलाते हैं, मैंने तो कितने महीनों से बंद कर दिया है, इनको गर्मी लगती है। लेकिन बाहर अगर आपने निकलना है और स्पेशली शाम के बाद रात को, तो फिर तो कंफर्म है कि आपको मोटे कपड़े चाहिए। तो इसलिए बच्चों के तो लाजमी लेके आएँ। तो सलार भी अभी मुझे कह रहा था बल्कि घर में कि मुझे गर्मी लग गई है। मैंने कहा वहाँ हम वेदर हम देख रहे थे ना, टेम्परेचर जहाँ हमने जाना है तो वहाँ तो वही 16 और 17 टेम्परेचर शो कर रहा था। तो ये यूएई का आइडियल मौसम है विज़िट करने के लिए। यूएई में ज़्यादा अरसा गर्मी रहती है, ये 3-4 माह होते हैं कि मौसम अच्छा होता है, लेकिन ये इतना मौसम अच्छा होता है ना कि हमें वो जो 5-6 माह गर्मी के होते हैं ना जब ये आता है ना वो भूल जाते हैं। तो बस जी ये देखें अभी रोशनी थी, मैंने कहा ज़रा कर्टन जो है वो साइड पे कर देती हूँ, लाइटें मैंने घर की ऑफ़ कर दी हैं। तो हम लोग अभी घर से निकलने लगे हैं। सलार को मैंने कहा है कि घर का जो है वो लाक वगैरह चेक कर लें। लाइटें हमने मोटर अपनी सेपरेट लगाई हुई है, छत पे प्रेशर हमारा नहीं आता था ना टैप्स में, तो वॉशिंग मशीन में भी प्रेशर कम आता था तो अर्शी ने लगाई। तो वो फिर हम जब घर से निकलते हैं ना स्पेशली वो लाजमी बंद करते हैं। तो घर से निकल के तो हम लोग सीधा पहुंच गए हैं अलकसेस 1 में। यहाँ से हम तंदूर से रोटी लेते हैं जो कि हमने फिर टिक्का के साथ जो है ना वो बड़ी मज़े की लगती है, नान टाइप रोटी मिलती है। और उसके बाद जी हम ये एक रोटी जो है ना वो ज़रा कड़क लगवा लेते हैं। ये मीठी और मैं खाली खाते हैं। और जब इस एरिया में आए ना तो यहाँ अलबेक बना हुआ है, अलबेक रेस्टोरेंट, उनके पकौड़े कभी आप आए ना तो उनके पकौड़े ज़रूर ट्राई करें। और उसके सामने ये तंदूर है तो इनसे रोटी लें तो पाकिस्तान याद आ जाता है। ये रेस्टोरेंट है, इससे हमने पकौड़े लिए और इनके पकौड़े बड़े मज़े के होते हैं, क्रिस्पी। और सामने जो तंदूर है उससे हम रोटी लेते हैं तो उसके ऊपर रख के क्या याद आ जाता है पाकिस्तान में ट्रेन का ज़माना। तो मैं तो लाजमी इस एरिया में आऊँ ना तो ट्राई करती हूँ। तो उसके बाद जी अपनी कंस्ट्रक्शन साइट पे पहुँचे हैं। यहाँ से हमने फिर जो बारबेक्यू करना होता है तो वो कोयले तो हम लोग बाज़ार से ख़रीदते हैं, लेकिन वहाँ जितनी देर बैठना होता है आग के बगैर तो नहीं बैठा जाता। इतनी ठंड होती है बच्चों के साथ ना, तो हम लकड़ियाँ फिर ले जाते हैं। तो यहाँ हमारे वर्कर जो हैं वो रहते हैं, वॉचमैन हमारा अपनी कंपनी के 2 आदमी हैं वो रहते हैं। तो उनको हमने कॉल की हुई थी कि आप रेडी रखना, हम आके लकड़ियाँ जो हैं वो पिक कर लेंगे क्योंकि छोटे पीसेस बनाने होते हैं ना। तो बस जी वहाँ से लकड़ियाँ ली तो सीधा अपनी मंजिल पे पहुँच गए। ये है फजीरा का एरिया, रोड के साथ
دن میں کبھی گئے نا تو بڑا پیارا ویو ہے، ماؤنٹینز ہیں دور دور تک، کچھ بھی آپ کو نہیں ملے گا۔ اس سے آگے ایک پکنک پوائنٹ ہے، روڈ جاتی ہے نا ساتھ سے، لیکن ہم لوگ شروع میں ہی بیٹھ جاتے ہیں کیونکہ نا میری پوری فیملی کو، مجھے بچوں کو نہیں اچھا لگتا رش کی جگہ میں جانا جہاں زیادہ گیدرنگ ہو، بندے کی پرائیویسی ہونی چاہیے۔ اتنا آگے ہم رش سے چلتے ہوئے جاتے ہیں، پھر وہی گیدرنگ پارکنگ نہ ملے، تو اس لیے نا ہم نے ہمیشہ نا ایسی جگہ تلاش کی ہے کہ جہاں پلین بھی ہو، بچے کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں، فٹ بال کھیل سکیں، اسٹریٹ لائٹس بھی ہوں۔ ہمارے پاس اپنی بھی لائٹ ہوتی ہے لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں لائٹ ہو بھی، کیونکہ سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس لائٹ ہوتی ہے اس کی چارجنگ وغیرہ ختم ہو جاتی ہے، تو اس لیے نا اسٹریٹ لائٹ ہونا لازمی ہے۔ تو یہاں میٹھی جو ہے وہ مجھے اپنے بینگل اتار کے پہنا رہی تھی کہ ماما آپ کے ڈریس کے ساتھ یہ میچ ہو رہا ہے تو آپ یہ پہنیں، تو میں یہ دکھا رہی تھی کہ آپ کا یہ ڈریس ہے تو اس کے ساتھ یہ ہے۔ تو یہ جی ہم نے اپنا جو ٹیبل ہے نیا لیا تھا، تو آج ہم نے کہا اس کی بھی شروعات کر ہی لیتے ہیں۔ اس کو 3 ماہ ہو گئے ہیں، جب بھی ہم آتے ہیں ہمیں یاد ہی نہیں رہتا لے کے آنا، ایسے ہی رکھا ہوا تھا، تو آج تو بڑی بات ہے، عرشی نے کہا کہ یہ بھی یاد سے رکھ لیں۔ تو جب میں وہاں پہنچتی ہوں تو میں ان کو کہتی ہوں مجھے آگ جلا دیں، اس کے بعد آپ لوگ جو بھی کرتے رہیں سیٹنگ بناتے رہیں، کیونکہ سردی اتنی تھی، ٹیمپریچر جو ہے تھا وہ 14 اور 15 ٹیمپریچر تھا، اور یہ جگہ بڑی پیاری ہے۔ اگر آپ کو لوکیشن بھی چاہیے ہوگی تو میں بھی سالار کے پاس ہو، آپ مجھے انسٹا پہ میسج کیجیے گا، میں آپ کو کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ تو بڑا مزہ آتا ہے اس جگہ میں، یہ نہیں آپ نے دیکھنا کہ جی اس جگہ میں آس پاس کیا ہے، یا بالکل ماؤنٹین ہے اور پلین ایریا ہے، گاڑیاں جاتی ہیں، بالکل ہمارے پیچھے 2 فیملی آ کے بیٹھ گئی اور ہمیں بڑا مزہ آیا۔ تو اس کے بعد جی ہم لوگوں نے آگ جلا کے گپ شپ کی، اور پھر عرشی سے کہا کہ آپ سٹارٹ کریں نا آہستہ آہستہ کیونکہ ٹائم بھی لگے گا۔ اور یہ میٹھی اور میٹھی کے ماموں، میٹھی جو ہے وہ بک لے کے گئی ہوئی تھی وہاں، وہ کوئی میچنگ والی نمبرز والی، تو میٹھی اور میٹھی کے ماموں وہ کرنے لگ گئے، اور عرشی جو ہیں وہ اپنی سیخیں تیار کرنے میں لگ گئے۔ مجھے تو اتنی سردی لگی، عجیب قسم کی سردی، حالانکہ آگ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، پھر بھی میں اٹھ کے گاڑی کے اندر چلی گئی۔ میں نے کہا میرے سے تو برداشت نہیں ہو رہی، شاید مجھے ہلکی ہلکی بھوک بھی لگنے لگ گئی تھی۔ یہ رات کے تقریباً 12 بجے کا ٹائم تھا، تو کیونکہ ہم وہاں سے نکلے ہیں تو ہم نے وہ روٹی اور پکوڑے کھائے ہیں، بچے تو راستے میں پھر چپس وغیرہ اور چیزیں کھاتے رہے نا، چاکلیٹ، لیکن میری یہ نیچر نہیں ہے، میں ایسی چیزیں بہت کم کھاتی ہوں، مجھے پسند ہی نہیں ہے۔ تو شاید بھوک کی وجہ سے بھی میں نے عرشی سے کہا کہ مجھے سردی لگنے لگی، جب یہ ریڈی ہو جائے نا تو آپ نے مجھے بلا لینا ہے۔ تو عرشی ساتھ ریڈی کر رہے تھے، تو ہوا آپ دیکھتے ہیں نا میٹھی کے بالوں سے ہی آپ کو لگ رہا ہوگا کتنی تیز ہوا چل رہی ہے۔ تو فائنلی جی ہمارا تکہ ہو گیا ریڈی، اور عبداللہ جو ہے اس کو کہا کہ آپ ساتھ ساتھ روٹی گرم کر کے ہمیں دیتے رہیں تو ہم کھائیں، تو سلار اور عبداللہ جو ہے وہ روٹی بھی گرم کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ کھا بھی رہے تھے۔ فریش چکن کا تکے کا اپنا مزہ ہوتا ہے۔ پہلے جب ہم آتے تھے نا پکنک پہ، تو ہم لوگ مال سے یا سپر مارکیٹ سے چکن لے کے تو اس کا باربیکیو کرتے تھے، لیکن جب سے پھر ہم نے اجمان جانا شروع کیا ہے نا تو مزہ آ جاتا ہے، اتنا سافٹ اور اتنا اچھا چکن تیار ہوتا ہے نا۔ تو آپ لوگ بھی اگر اجمان والے تو کرتے ہی ہوں گے، لیکن اگر دبئی والے بھی دبئی سے لیتے ہیں تو ایک دفعہ اجمان سے لے کے ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تو بس جی ہم نے کھانا کھایا، تو اس کے بعد بھائی نے تو رکھ لی چائے، وہ چائے کے بڑے شوقین ہیں اور ان سے صبر نہیں ہوتا، تو یہاں آ کے تو وہ صرف کھانے کی وجہ سے رک گئے تھے، ورنہ آتے ہی وہ پہلا کام کرتے کہ چائے بناتے، لیکن خالی پیٹ پھر انہوں نے کہا بابا ایک دفعہ باربیکیو کر لیں تو پھر چائے پیوں گی۔ تو میں نے کہا کہ آگ ہو تو گنے یا مالٹے نہ ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ہمارے جی سرگودا کے مالٹے، میں تو یہ بھی لے کے گئی ہوئی تھی، تو میں نے کہا میں تو پہلے مالٹے کھاؤں گی تو چائے تو بعد میں پیوں گی۔ تو یہ بچے سارے چائے پینے لگے، تو مجھے تو سردی میں بڑا مزہ آیا۔ تو یہاں پھر جی ساری فیملی جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، اور یہ خوبصورت لمحات، زندگی اتنی تیز ہے، اتنا جلدی دن گزر جاتا ہے، ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ میں جب یہ ویڈیو بنا رہی تھی تو اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری پوری فیملی کو جی سلامت رکھے، اور یہ جو ٹائم ہے کتنا پیارا ہے، کتنا جلدی یہ گزر رہا ہے۔ تو اس طرح میں دوسروں کے بارے میں بھی سوچتی ہوں کہ اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اپنے بچوں کو ٹائم دیں، زندگی جی لیں، ہنس کے جی لیں، صحیح کھل کے جئیں۔ تو یہاں بھی عرشی اور بچے سارے یہ ملکو کا گانا لگایا ہوا تھا، میں نے گانا نہیں آپ کو سنایا، کاپی رائٹ آ جانا تھا، تو ڈانس کر رہے تھے اور انجوائے کر رہے تھے، اور بس جی یہ عمران خان کی محبت میں یہ سب کچھ چل رہا تھا۔ تو میں آرام سے بیٹھ کے ان کی ویڈیو بنا رہی تھی، اور بھائی بھی بیٹھے ہوئے تھے، اور آگ کے بغیر تو بیٹھے ہی نہیں جا رہا تھا۔ لوکیشن میں بار بار کہہ رہی ہوں بڑی اچھی ہے،
آپ دیکھیں کہ لائٹس بھی ہے، ہماری اپنی بھی لائٹ ہے لیکن پیچھے اسٹریٹ لائٹس بھی ساری جو ہے نا وہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، اور کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر آپ پرائیویسی پسند کرتے ہیں، اکیلے انجوائے کرنا پسند کرتے ہیں، پھر آپ کے لیے یہ بیسٹ سپورٹ ہے۔ اور ہم نے تو اپنا جو کیمپنگ بھی کر لی تھی، بچے اس کے اندر بیٹھ کے پھر مووی وغیرہ دیکھتے رہے، تو میں اور عرشی باہر بیٹھ کے تو گپ شپ لگاتے رہے۔ اتنی پرسکون جگہ تھی نا، آنے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا۔ ہم لوگ صبح 4:45 گھر آئے تھے، بس ایسے ہی دل تھا کہ اگر یہ لکڑیاں ختم نہ ہوتی نا، ہماری لکڑیاں ختم ہو گئی تھی، اگر وہ ختم نہ ہوتی تو شاید ہم صبح ہونے تک، صحیح سورج نکلتے تک بیٹھے رہتے، کیونکہ لکڑیاں اور آگ کے بغیر آپ نہیں بیٹھ سکتے۔ تو اس لیے بڑا پرسکون ماحول تھا۔ اگر آپ جیسے پسند کرتے ہیں نا، پرائیویسی آپ کو اچھی لگتی ہے، پرسکون رہنا، ریلیکس آپ کرنا چاہتے ہیں نا، تو پھر یہ بڑی اچھی جگہ ہے۔ تو یہاں ہم بس بیٹھ کے سارے گپ شپ کر رہے تھے، اپنے پاکستان کے ٹاپک سب نے چھیڑے ہوئے تھے اور انجوائے کر رہے تھے۔ تو جی یہ میرا آج کا ولاگ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ بتائیے گا آپ کو کیسا لگا۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں جی۔ اللہ حافظ۔